बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मक्का में अबू सुफियान बहुत बेचैन था। आज कुछ होने वाला है। उसकी नज़र आसमान की तरफ बार बार उठ रही थी। उसकी बीवी हिंदा, जिसने हज़रत अमीर हमजा का कलेजा चबाया था, उसकी परेशानी देखकर उसके पास गई। कहने लगी, क्या बात है, क्यों परेशान हो? अबू सुफियान, कुछ नहीं, तबीयत घबरा रही है, मैं ज़रा बाहर घूम के आता हूँ। ये कहकर वो घर के बैरूनी दरवाजे से बाहर निकल गया। मक्का की गलियों में घूमते घूमते मक्का से बाहर निकल गया। अचानक उसकी नज़र शहर से बाहर एक वसी मैदान पर पड़ी, जहां हजारों मशालें रोशन थीं। लोगों की चहल पहल रोशनी में नजर आ रही थी और बिनबनाहट की आवाज थी। हजारों लोग जैसे कुछ पढ़ रहे हों। उसका दिल धक से रह गया। उसने फैसला किया कि वो करीब जाकर देखेगा कि ये कौन लोग हैं। इतना तो वो समझ ही गया था कि मक्का के लोग तो गाफलों की नींद सो रहे हैं और ये लश्कर यकीनन मक्का पर चढ़ाई के लिए ही आया है। वो जानना चाहता था कि ये कौन है। वो आहिस्ता आहिस्ता ओट लेता हुआ लश्कर के करीब पहुंच चुका था। कुछ लोगों को उसने पहचान लिया था। ये उसके अपने ही थे, जो मुसलमान हो के मदीना मनव्वरा हिजरत कर चुके थे। उसका दिल डूब रहा था। वो समझ गया था कि ये लश्कर मुसलमानों का है और यकीनन आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जानसारों के साथ मक्का आ पहुंचे हैं। वो छुपकर हालात का जायजा ले ही रहा था कि अकब से किसी ने उसकी गर्दन पर तलवार रख दी। उसका ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का सांस नीचे रह गया। लश्कर के पहरेदारों ने उसे पकड़ लिया था और अब उसे बारगाह नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ले जा रहे थे। उसका एक एक कदम कई कई मन वजनी हो चुका था। हर कदम पर उसे अपने करतूत याद आ रहे थे। जंगे बदर, जंगे उहद, जंगे खंदक, सब उसकी आंखों के सामने नाच रही थीं। उसे याद आ रहा था कि उसने कैसे सरदाराने मक्का को इकट्ठा किया था और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के लिए कैसे नजाशी के दरबार में जाकर तकरीर की कि मुसलमान हमारे गुलाम और बागी हैं, इनको हमें वापस दो। कैसे उसकी बीवी हिंदा ने हजरत अमीर हमजा को अपने गुलाम हमशी के हाथों शहीद करवा के उनका सीना चाक करके उनका कलेजा निकाल कर चबाया, नाक और कान काट कर गले में हार बनाकर डाला और अब उसी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया जा रहा था। उसे यकीन था कि उसकी रवायात के मुताबिक उस जैसे दहशतगर्द को फौरन ही कत्ल कर दिया जाएगा। उधर बारगाह रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में सहाबा इकराम मौजूद थे और सुबह के इकदामात के बारे में मशावरत हो रही थी कि किसी ने आकर अबू सुफियान की गिरफ्तारी की खबर दे दी। अल्लाह अकबर। मजलिस नबवी में नारा तकबीर बुलंद हुआ। अबू सुफियान की गिरफ्तारी एक बहुत बड़ी कामयाबी थी। खैमा में मौजूद उमर इब्ने खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हो उठ खड़े हुए। तलवार को म्यान से निकालकर इंतहाई जोश में बोले, उस बदबख्त को कत्ल ही कर देना चाहिए। सारे फसाद की जड़ यही है। चेहरा मुबारक रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक पुरनूर तबस्सुम नमूदार हुआ और उनके दिलों में उतरती हुई आवाज गूंजी, बैठ जाओ उमर, उसे आने दो। उमर इब्ने खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हो आंखों में गजब लिए हुए हुक्म रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात में बैठ तो गए कि उनका बस चलता तो अबू सुफियान के टुकड़े टुकड़े कर डालते। इतने में पहरेदारों ने बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आने की इजाज़त चाही। इजाज़त मिलने पर अबू सुफियान को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इस हाल में पेश किया गया कि उसके हाथ उसी के अमामे से उसकी पुश्त पर बंधे हुए थे। चेहरे की रंगत पीली पड़ चुकी थी और उसकी आंखों में मौत के साए लहरा रहे थे। असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक अजीब जुमला सुना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसके हाथ खोल दो और इसको पानी पिलाओ। फरमाया, बैठ जाओ अबू सुफियान। अबू सुफियान हारे हुए जवारी की तरह खैमा के फर्श पर बैठ गया। पानी पीकर उसे कुछ हौसला हुआ तो खैमा में मौजूद लोगों की तरफ देखा। उमर इब्ने खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हो की आंखें गुस्से से सुर्ख थीं। अबू बकर बिन कहाफा रदी अल्लाह ताला अन्हो की नज़र में उसके लिए अफसोस का तासुर था। उस्मान बिन अफ़्फ़ान रदी अल्लाह ताला अन्हो के चेहरे पर उसके लिए अजीज़दारी और अफसोस का मिला जुला तासुर था।
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی یہی حال تھا۔ اسی طرح باقی تمام اصحاب کے چہروں کو دیکھتا دیکھتا آخرکار اس کی نظر رحمت عالم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک چہرہ پر آ کر ٹھہر گئی، جہاں جلالت اور رحمت کے خوبصورت امتزاج کے ساتھ کائنات کی بے حد خوبصورت مسکراہٹ تھی۔ فرمانے لگے، کہو ابو سفیان کیسے آنا ہوا؟ ابو سفیان کے گلے میں جیسے آواز ہی نہیں رہی تھی۔ بہت ہمت کر کے بولا، میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں۔ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بار پھر اٹھ کھڑے ہوئے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ شخص مکاری کر رہا ہے، جان بچانے کے لیے اسلام قبول کرنا چاہتا ہے، مجھے اجازت دیجیے میں آج اس دشمن ازلی کا خاتمہ کر دوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بیٹھ جاؤ عمر۔ بولو ابو سفیان، کیا تم واقعی اسلام قبول کرنا چاہتے ہو؟ جی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں۔ میں سمجھ گیا ہوں کہ آپ اور آپ کا دین سچا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خدا بھی سچا ہے، اس کا وعدہ پورا ہوا۔ میں جان گیا ہوں کہ صبح مکہ کو فتح ہونے سے کوئی نہیں بچا سکے گا۔ چہرہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مسکراہٹ مزید پھیلی۔ ٹھیک ہے ابو سفیان، تو میں تمہیں اسلام کی دعوت دیتا ہوں اور تمہاری درخواست بھی قبول کرتا ہوں۔ جاؤ، تم آزاد ہو۔ صبح ہم مکہ میں داخل ہوں گے انشاءاللہ۔ میں تمہارے گھر کو، جہاں آج تک ہمارے اور اسلام کے خلاف سازشیں ہوتی رہیں، جائے امن قرار دیتا ہوں۔ جو تمہارے گھر میں پناہ لے گا وہ محفوظ رہے گا۔ ابو سفیان کی آنکھیں حیرت سے پھٹی جا رہی تھیں۔ اور مکہ والوں سے کہنا، جو بیت اللہ میں داخل ہو گیا اس کو امان ہے، جو اپنی کسی عبادت گاہ میں چلا گیا اس کو بھی امان ہے، یہاں تک کہ جو اپنے گھروں میں بیٹھا رہا اس کو بھی امان ہے۔ جاؤ ابو سفیان، جا کر صبح ہماری آمد کا انتظار کرو اور کہنا مکہ والوں سے کہ ہماری کوئی تلوار میان سے باہر نہیں ہوگی، ہمارا کوئی تیر ترکش سے باہر نہیں ہوگا، ہمارا کوئی نیزہ کسی کی طرف سیدھا نہیں ہوگا، جب تک ہمارے ساتھ کوئی لڑنا نہ چاہے۔ ابو سفیان نے حیرت سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف دیکھا اور کانپتے ہوئے ہونٹوں سے بولنا شروع کیا، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ۔ سب سے پہلے عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھے اور ابو سفیان کو گلے لگایا۔ مرحبا اے ابو سفیان، آج سے تم ہمارے دینی بھائی ہو گئے ہو۔ تمہاری جان، تمہارا مال ہمارے اوپر ویسے ہی حرام ہو گیا جیسا کہ ہر مسلمان کا دوسرے مسلمان پر۔ تم کو مبارک ہو، تمہاری پچھلی ساری خطائیں معاف کر دی گئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے پچھلے گناہ بھی معاف فرمائے۔ ابو سفیان حیرت سے خطاب کے بیٹے کو دیکھ رہا تھا۔ یہ وہی تھا جو چند لمحے پہلے شدید نفرت اور غصہ میں اس کی جان لینا چاہتا تھا، اب وہی اس کو گلے لگا کر بھائی بول رہا ہے۔ یہ کیسا دین ہے، یہ کیسے لوگ ہیں۔ سب سے گلے مل کر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک ہاتھوں پر بوسہ دے کر ابو سفیان خیمہ سے باہر نکل گیا۔ وہ دہشت گرد ابو سفیان، جس کے شر سے مسلمان آج تک تنگ تھے، انہی کے درمیان سلامتی سے گزرتا ہوا جا رہا تھا۔ جہاں سے گزرتا اس اسلامی لشکر کا ہر مجاہد جو تھوڑی دیر پہلے اس کی جان کا دشمن تھا، اب آگے بڑھ کر اس سے مصافحہ کر رہے تھے، اسے مبارکباد دے رہے تھے اور خوش آمدید کہہ رہے تھے۔ اگلے دن مکہ شہر کی حدود پر جو لوگ کھڑے تھے ان سب میں سے نمایاں ابو سفیان تھا۔ مسلمانوں کا لشکر مکہ میں داخل ہو چکا تھا، ان کے تیروں کی نوکوں پر خون کا ایک قطرہ بھی نہیں تھا۔ لشکر اسلام کو ہدایات مل چکی تھیں، کسی کے گھر میں داخل مت ہونا، کسی کی عبادت گاہ کو نقصان مت پہنچانا، کسی کا پیچھا مت کرنا، عورتوں بچوں پر ہاتھ مت اٹھانا، کسی کا مال نہ لوٹنا۔ بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے آگے اعلان کرتے جا رہے تھے، مکہ والو، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے آج تم سب کے لیے عام معافی کا اعلان ہے۔ کسی کا اعمال کی باز پرس نہیں کی جائے گی، اور جو اسلام قبول کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے، جو نہ کرنا چاہے وہ اپنے سابقہ دین پر رہ سکتا ہے۔ سب کو ان کے مذہب کے مطابق عبادت کرنے کی کھلی اجازت ہوگی، صرف مسجد حرام اور اس کی حدود میں بت پرستی کی اجازت نہ ہوگی۔ کسی کا ذریعہ معاش نہیں چھینا جائے گا، کسی کو اس کی جائیداد سے محروم نہیں کیا جائے گا۔ غیر مسلموں کی جان و مال کی حفاظت مسلمان کریں گے۔ ہندہ اپنے گھر کے دروازے پر کھڑی لشکر اسلام کو گزرتے دیکھ رہی تھی۔ اس کا دل گواہی نہیں دے رہا تھا
کہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قتل اس کو معاف کر دیا جائے گا، لیکن ابو سفیان نے رات کو یہی کہا تھا کہ اسلام قبول کر لو، سب غلطیاں معاف ہو جائیں گی۔ مکہ فتح ہو چکا تھا، بنا خون بہائے، بنا تیر و تلوار چلائے لوگ جوک در جوک اسلام قبول کرنے لگے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کا اقرار کرتے ہوئے مسجد حرام کے صحن میں جمع ہو رہے تھے، اور تبھی مکہ والوں نے دیکھا کہ اس ہجوم میں ہندہ بھی شامل تھی۔